ميتا ميتا رتوق منن كي كدوم كفن مفن شي خراب نشتو باشا قو چيزي اینا آخرنا میت مالک امو دا کد دا میت من جی هستن اور اون ایش بشانی مکفن چ خراب شده بود اور چنج کد دیگه اینا پنج نه نه اینجا پنج نه نیش منجا دس کے دس شہداء یہاں امام بارگاہ ولی اثر میں موجود ہے اسلام آباد علامہ راجہ ناصر عباس صاحب مادہ بز انجی کیستا محمد وعلى بيت محمد بلا سلام الله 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 ال
Ali ya waliullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. لبيك يا مهدي لبيك يا
لبيك يا عباس لبيك يا رسول الله لبيك يا رسول الله هي هماري داسكا كربلا كربلا حقبسي دراستا كربلا منافقتك مارتك منافقتك مارتك هيهات من الزلة هيهات من الزلة هيهات من الزلة هيهات من الزلة Thank you.
لا إله إلا الله
Zindabad. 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 Murdabad. Murdabad. La ilaha illallah. La ilaha illallah. شهادة افتخارنا
بلد افتخار لبيك يا حسين لبيك يا حسين لبيك يا حسين لبيك يا مهدي لبيك يا مهدي لبيك يا مهدي لبيك يا مهدي لبيك يا زهرة لبيك يا زهرة لبيك يا زهرة لبيك يا زهرة لبيك يا حيدر لبيك يا لبيك يا زينب لنا بيلين بيلين ود تمام شي جاي مشي برای خوشنودی و سلامتی آقای امام زمان بلندتر صلوات الله صلی علی محمد و آل محمد طالب نارا استاد برادر لا اله الا الله لا اله الا لا اله الا الله محمد رسول الله ومحمد وآل بيت محمد صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله لبيك يا حسين لبيك يا حسين لبيك يا حسين لبيك يا مهدي لبيك يا مهدي لبيك يا مهدي لبيك يا عباس لبيك يا طالب اغا من جتابلي تابلين تابلين من جي لك دفي دي قام تابلين بس دسر زوم ورا تابلين محمد علي بيت محمد صلوات محمد علي بيت محمد صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد بر محمد واهل بيت محمد صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد ناله هايداري ناله لبيك يا حسين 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 لبيك يا زهرة لبيك يا زينب لبيك يا زينب لبيك يا حيدر لبيك يا حيدر لبيك يا عباس لبيك يا عباس لبيك يا لبيك يا شهادة افتخار ما يسار قوم حسيني هي
یه ساری قوم حسین منافقت کی موت ہے منافقت کی موت ہے منافقت کی موت ہے منافقت کی موت ہے کربلا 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 جو در سے انقلاب ہے ہمارا وہ اصول ہے منافقت کی موت ہے منافقت کی موت ہے محمد و آل بیت محمد لبیک یا زهرا لبیک یا زهرا لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا زینب لبیک یا حسین لبیک یا حسین جواب جواب میرا نہ جواب کربلا کربلا ہمارے دست کا کربلا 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 منافقت کی موت ہے منافقت کی موت ہے در سے انقلاب خیر بوری زندہ باد زندہ باد یہ طرف بیر شہید ہے یہ طرف یہ طرف زندہ باد زندہ باد ہلو یہ طرف بیر محمد آل بیت محمد صلوات راسکو اون طرف دوبلین بندے نماشیر بندے نماشیر خیر طرف بندے نماز اون دوبلین بیدار ما صبر کین تمام جنازہ صاحب نے بس صبر یک جای صبر بس بال تو نشدا بیل پاس والا پاس تمام ش یک جای شنو باز بال کے تو بیلی برو تو برو طرف یا یہ طرف وہ بھی یہ طرف لبیک یا حسین لبیک یا لبیک یا مہدی یلا لبیک یا مہدی افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ جس طرح سے دہشت گردوں کے خلاف اور دہشت گردی کے خلاف تکفیری دہشت گردوں کے خلاف ان داعشیوں کے خلاف آپریشن ہونا چاہیے تھا یکسوئی کے ساتھ مسلسل بغیر کسی وقفے کے اس سے غفلت ہو جاتی ہے اور نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ وہ پھر حملہ کرتے ہیں اور گہرا گھاؤ لگاتے ہیں آپ وہ لوگ ہیں جنہوں نے پاکستان میں بسنے والے پاکستانیوں کو یہ سبق سکھایا ہے کہ کس طرح مہذب طریقے سے اپنی
قاتلوں ظالموں ان کے سرپرستوں اور خواب غفلت میں گرے ہوئے حکمرانوں کو محکوم کیا جاتا ہے, ان کی مذمت کی جاتی ہے, اور خواب غفلت میں جو سوئے حکمران ہیں انہیں جگایا جاتا ہے. آپ خود سوچیں ہم ایک ایسے ملک میں رہتے ہیں جہاں خدا نہ خواستہ ایک بچی کے ساتھ ریپ ہو جائے, جب تک وہ اپنے آپ کو آگ نہ لگائے ان لگتے ہیں ان کے بیدار ہونے میں, ان کے حرکت میں آنے میں. آپ نے پاکستان میں بسنے والے تمام لوگوں کے ضمیر کو جو جوڑا, انہیں خواب غفلت سے نکالا ہے, انہیں بیدار کیا ہے کہ خواب غفلت سے نکلو. قاتل دشمن, وحشی دشمن, درندہ دشمن کمین میں ہے اور حملہ ور ہے. اگر سوئے رہو گے تو برباد ہو جاؤ گے. لہذا آپ نے دیکھا سلام ہماری ان ماؤں بہنوں اور بیٹیوں پر جنہوں نے استقامت کی, جنہوں نے جرت کا مظاہرہ کیا, جو سچی اور حقیقی وارث ہے شہیدوں کے خون کی, جو سچی اور حقیقی کمیزان ہے حضرت زینب کبریٰ ہے. وہ جنازوں کے پاس بیٹھی, انہوں نے ہمت نہیں ہاری, انہوں نے حوصلہ نہیں ہارا. جس طرح میری شہزادی شہیدوں کی وارث, کربلا کے شہیدوں کی وارث بازاروں درباروں کو بیدار کرتی رہی, انسانیت کے زمین کو نہیں جوڑتی رہی, اور اس میں کربلا کے شہیدوں کے خون کو کربلا کی زمین میں محصور نہیں ہونے دیا, چھپنے نہیں دیا, مٹنے نہیں دیا, اور گلی کوچہ اور بازار دربار اور قیامت تک اس کو دوام بخشا. اسی طرح سے مظلومیت کو, اسی طرح سے ہماری امائی بہن اور بیٹیاں جو شہیدوں کے وارث ہیں ان کے جنازے لے کے بیٹھے, انہوں نے ان کی مظلومیت کو مچھ میں نہیں چھپنے دیا, ہزارہ ٹاؤن میں نہیں چھپنے دیا, پورے پاکستان بلکہ پوری دنیا تک پہنچایا. اور اس وقت کی حضور سلام ان کی عظمت پر, سلام ان کی شجاعت پر, سلام ان کے حوصلے پر, پھر ان لوگوں پر سلام, ان علماء پر, شخصیات پر, لوگوں پر, عوام پر جو ان کے ساتھ کھڑے ہو گئے, جنہوں نے ان کی حمایت کی, جن کا بغیر ان کے ساتھ کوئی خونی رشتہ نہیں تھا, کوئی قومی قبیلے کا رشتہ نہیں تھا, ایک رشتہ تھا یہ مظلوم مولا علی کے ماننے والے حسینی, یہ رشتہ تھا. لہٰذا پوری دنیا کے ظالموں کے مقابلے میں لوگ جو آتے ہیں ان کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں, اور ان کی آواز نے بہت سے لوگوں کو رسوا کر دیا, رسوا کر دیا, قاتلوں کو رسوا کیا, خواب غفلت میں سوئے حکمرانوں کو رسوا کیا. سلام ان کی ہمت و عظمت پر, اور سلام ان سب پر جو آپ کے ساتھ پورے پاکستان میں کئی دنوں سے سڑکوں پر بیٹھے تھے. بوڑھی خواتین تھی وہاں پر بھی, بچے بھی تھے, نوجوان بھی تھے, بڑے بوڑھے, سردی میں تھے. گلگت بلتستان میں تو مائنس ٹیمپریچر ہے بہت زیادہ, آپ نے دیکھا کس طرح ہزاروں کی تعداد میں لوگ تھے. پھر پورے پاکستان میں, پورے پنجاب میں, خیبر پختونخوا میں, پاڑا چنار سے لے کر انٹیریئر سندھ اور کراچی تک جگہ جگہ لوگ جمع تھے. پاکستان کے علماء, بزرگ علماء نے ان کے دل آپ کے ساتھ تھے. مجھے خود آغا ساجد تقی صاحب نے کہا کہ آپ اس مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کرو, اور دشمن جو ہے آپ نے جو بھی انہوں نے کہا, بہرحال ان کے اندردی کے جذبات تھے, اور یہاں پرائم منسٹر کا آنا ان کی عزت تھی, ان کو احترام اور وقار ملنا تھا, ان شہیدوں کو وقار نہیں ملنا تھا. یہ شہید اللہ کے ہاں عظیم ہیں. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون ومرزوق عند الله ہے, احیاء عند الله ہے. اگر احیاء عند رب عند کو ظرف بنائیں احیاء کے لیے تو احیاء عند ہم رب کے ہاں ہے, حیات ہے اور خاص حیات ہے. اگر عند ہم کو ظرف بنائیں مرزوقون کا تو خاص رزق ملتا ہے اللہ کے ہاں, جو بقول ہمارے استاد عبداللہ جوادی کے, اس کا اس رزق کو تصور نہیں کر سکتا. لہذا یہ تو محترم ہے, یہ عظیم ہے, یہ حیات پا گئے ہیں. انہوں نے موت کو مار ڈالا ہے اپنی مظلومیت سے بھی اور اپنی شہادت سے بھی. مظلوم ترین لوگ ہیں اور شکی ترین لوگوں کے ہاتھوں ذبح ہوئے قتل ہوئے ہیں. سلام ہے ان کے وارثوں پر, اور پورے پاکستان میں اپنی قوم پر سلام ہے, اور ہر اس پر سیاسی جماعتیں, شخصیاتی جماعتیں سب نے جنہوں نے ہمدردی کا ثبوت دیا پاکستان پورے میں, ان کو بھی سلام ہے, اور آپ کو سلام ہے کہ آپ نے اپنے عظیم احتجاج کو کسی سیاسی پارٹی کا,
کسی مذہبی جماعت کا کسی کا بھی حصہ بننے نہیں تھی. یہ مظلوموں کا احتجاج تھا, کوئی جماعت کریڈٹ نہیں لے سکتی, یہ مظلوموں کا تھا, یہ مظلوموں کی ماں اور بہنوں اور بیٹیوں کا تھا, اور پھر ان کے ساتھ حمایت کرنے والوں کا تھا. وہ سب لوگ تھے پورے پاکستان کے, جو سڑکوں پر آئے وہ بھی آپ کے ساتھ تھے, جو گھروں میں بیٹھ کر دعائیں کر رہے تھے وہ بھی آپ کے ساتھ تھے, جو مذمت کر رہے تھے وہ بھی آپ کے ساتھ تھے, جو لکھ رہے تھے سوشل میڈیا پر وہ بھی آپ کے ساتھ تھے. لہذا آپ سے شروع ہے آپ آتے ہیں اور دہشت گرد شکست کھا گئے, ان پر ہر ایک نے لعن کیا ہے, مذمت کی ہے ہر بہادر انسان نے, اور پاکستان کے حکمران اگر بیدار میں ہوئے تو داعش نے اعلان کیا ہے پہلے کی طرح, یہ کسی پر رحم نہیں کھائیں گے. اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ صرف ہم پر ظلم کریں گے, وہ یہ لسانیت کی دشمن ہے, یہ بھیڑیے ہیں, یہ گرندے ہیں. انہوں نے شام میں نہ شیعہ پر رحم کھایا, نہ سنی پر, نہ مسلم, نہ غیر مسلم پر, عراق ہر جگہ ہی یہ درندے ہیں. انہیں پالا ہی اس لیے گیا ہے کہ انہوں نے انسانوں کو درندے اور بھیڑیوں کی طرح چیر اور پھاڑنا. لہذا میں آخر میں چند جملے آج کا بات ختم کرتا ہوں کہ ایک تو یہ ہے کہ ہم آپ کے ساتھ عہد کرتے ہیں شہدا کے ساتھ. آپ جانتے ہیں کہ شہید فاؤنڈیشن شہدا کا کیا رکھتی ہے, آپ کو تنہا نہیں چھوڑیں گے, ہم آپ کا ساتھ دیں گے آخر تک, آپ کے ساتھ رہیں گے انشاءاللہ, آپ کو تنہا نہیں چھوڑیں گے. سلام میرا ثانیہ زہرا زینب کبریٰ پر, آپ نے اپنے شہیدوں کے جنازے اٹھا دیے, احتجاج کر دیا, دفن کرنے کے لیے آپ آ گئے ہیں. میں قربان ہوں اس آزادی پر جو اپنے بھائی کے جنازے کو دفن نہیں کر سکے. یہاں مائیں بہنیں بیٹیاں ہی اب سنبھالنے والے موجود تھے, جب وہ لاش حسین پہ آئی تو رسن بستہ تھی, ہاتھ پسے گردن بندے ہوئے تھے, اور کہتے ہیں سواری سے اس طرح اترے جس طرح عباس بن بازوہ کے اترے تھے. ایک فرق تھا, عباس گھوڑے کی بلندی سے گرے تھے, یہ اونٹ کی بلندی سے گرے. فقط یہ نہیں, باقی بیویاں بھی ایسی گری ہیں, اور کہاں آئی ہیں لاش حسین پر آئی ہیں. کیا دیکھا, حسین کے لاشے سے کہتے ہیں پتھروں کو ہٹانا شروع کیا, اور میں قربان جاؤں میرے مظلوم امام تیری مظلومی پر. مولا آپ کو ذبح کیا گیا, آپ کے رضا داروں کو بھی ذبح کیا گیا, ہم نے پڑھا تھا کند خنجر سے ذبح کیا گیا تھا, ان کے گلے میں بھی کند خنجر چلتا رہا, اپنے بھائی کے جنازے سے پتھروں کو ہٹانا شروع کیا. پتھر ہٹانے کے بعد علماء نے لکھا ہے کہ ایک مرتبہ ٹوٹے ہوئے تیروں کو نکالنا شروع کیا. ایت اللہ جوادی فرماتے ہیں پھر لاش حسین کو سیدھا کیا, میرا حسین سینے کے بل سویا ہوا تھا. علماء کہتے کہ بی بی کہتی تھی نا کہ میرا سلام اس شہید پر جو پسے گردن سے ذبح ہوا, بی بی کو کیسے پتا چلا, جب اپنے بھائی کے لاشے کو سینے کے بل دیکھا نا, بی بی کو یقین ہو گیا میرے بھائی کے گلے پر آخری ضربے پسے گردن سے چلائی گئی. پھر کیا دیکھا دنیا والوں نے, ایک مرتبہ لاش حسین کو خاک سے بلند کرنا شروع کیا, میرے ماں جائے حسین تیرا لاشا خاک میں پڑا ہے, اپنی زینب کی آغوش میں آ جا, اپنی زینب کی آغوش میں آ جا. بڑی دیر تک اس سخنی قرآن ناطق کو اپنی آغوش میں لے کر اس کی تلاوت کرتی رہی, تجھے کہاں موسم, تجھے کہاں چوموں, تیرے بدن میں کوئی جگہ زخموں سے خالی نہیں ہے. ایک مرتبہ جھکتے جھکتے دنیا والوں نے کیا دیکھا, مولا حسین کے کٹے ہوئے گلے پہ لب رکھ دیے, کتنی دیر رکھے رہے پتا نہیں, لیکن جب ملے تو خدا کو خطاب کر کے کہا اللہم تقبل منا ھذا القربان, اے میرے مالک زینب کی یہ قربانی قبول کر لے. اور جب لاش کو خاک پہ رکھ کے چلی, کتنی مجبور تھی, زبان حال یہ تھی, حسین میں جانتی ہوں بہنیں اپنے بھائیوں کے جنازے بے گور و کفن چھوڑ کے نہیں جاتی, میں کیا کروں, میں قیدن بھر گئی ہوں. حسین تو نے کہا تھا میرے یتیموں کا خیال رکھنا, اٹھتے ایک تازیانے کھا کھا کے میرے بالو سیاہ ہو گئے. لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ایام القلم ینقلبون. اللهم صل علی محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. مو ممنون و مشکوری از وفد از طرف قائد ملت جعفری پاکستان از شیخ شبیر حسن میسمی از تمام
منو مشکور از ناستن کنا نمزی درنا از موساد آیا غای هاشم موسوی دا ما کوئی منو انجی امنج لینائی خور جور کنین ولی نماز جنازہ پیش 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 امنج پیش پیش اوکی پیش پیش امی علماء کرام را رابدین امی شخصیات رابدین کیانزن جی باین پیش پیش پر اور مرام رابدین کی ماوین جی گفز ادنی استو پیش دوار خاندنی استے انزن جی رابدین مورا ایک بلسا پر کنم رابدین علماء سبر رابدین علماء کرام رابدین رابدین جوانا ایک سلوات انبر محمد و آل محمد بلن بلن سلوات پاس اس پاس برار اس پاس برار گل 10 ساداش بس اگر بورا بسیار ماتم خان خیر خدا رحمت عزیز شهدای بسیار پاکستان مگر کم پاس لطفاً کم پاس برادر کم پاس کم پاس کم پاس کم پاس برادر است تمام شما گزارش مشا پر اشاره در بین خالی کے کم پاس پر نشو در بو بس یا چاین جور کے بو یک بار کم پاس پر مخصوص باشا باز معذرت کم پاس کم پاس سے سنا دور مبینشا الله اكبر اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وتحنن على محمد وآل محمد وارحم محمد وآل محمد كأفضل ما صليت وباركت وتحنن وتحنن على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصديقين وعلى جميع عباد الله الصالحين الله أكبر اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم الأموات تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات وإنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير الله أكبر اللهم إن هؤلاء عبادك وابناء عبادك وابناء إمائك نزلوا بك وأنت خير منزول به اللهم إنا لا نعلم منهم إلا خيرا وأنت أعلم بهم منا اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم وإن كانوا مسيئين
فتجاوز عنهم واغفر لهم واحشرهم مع رسول الله واهل بيت الاطهار. اللهم اجعلهم عندك في اعلاء الليين واخلف على عهدهم في الغابرين وارحمهم وإيانا وجميع المؤمنين والمؤمنات برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم عفوك عفوك عفوك. الله اكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عذاب القبر وعذاب الحشر وعذاب يوم القيامة. واحشرهم المتقين والأبرار برحمتك يا أرحم الراحمين. إلى أرواح المؤمنين والمؤمنات وإلى أرواح الشهداء والصديقين وإلى أرواح أموات حاضرين. Bardzo.
بدال دائره ديني احمدي صلوات وكابا وحرم صلوات چتا شو دا محمد بن علي جان مراسل محمد صلوات حسين حسين أرض برادر صلوات الله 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 دور داشن برارما عکس والا داشن تلفن اشو جمع ماما راي نتيجيا راي داشن برارما داشن برارما يني برا يارا تمام في مونيا داشن تو کلان دیگه زدی دیگه به من دیگه تو از بس کجا چی کن اکنون؟ بوري نك دنيا زنار كويكين هلا بقي باين تلقين بيلي آقا جان علیم دکار امین جی بورین پیش وان ازول اول بور از را ام دیگه شیر بورین شما کوی که نگودن ارنه این اماد یانه دیگه چیکار کنیم؟ ای مامان چطور جایی؟ رابطه دیگه از راه تاکی نظر تاکی نزینج تا نمیشه. رابطه دیگه اینه در راه سیم نمیاد.
شہید کا درو مغرب بدل کچھ پیش بولت وی کن عزیز من بر حسین و یارانش گریه کن عزیز من بر حسین و یارانش چشم حضرت زهرا گریه کن که گریانه حضرت زهرا قلب میرا مست بارے مادر پریشان عزیز من بر
شوار بنا جانب محبانا گر یکن عزیز من بر حسین و یارانا گر یکن عزیز من بر حسین و شست بر جانا گریا کن عزیز من بر حسین و یارانا گریا کن عزیز من بر حسین و یارانا گریا یتیمانا بس بنا لا الا قدیدت خونه و تفسیر این اصدار کرد ملت خابیده را بیدار کرد کربلا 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 این دل تنگم بخده دارد شوق دیدار سر جدا دارد این دل تنگم اخده دارد شوق دیدار سر جدا دارد انیما می عاشقان پور بطل سر و آزادی زبستان رسول اللہ اللہ بائے بسم اللہ پدر مانی زب ہے از امامت پس کربلا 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 دل تنگ مختہ دار شوق دیدار سر جدا دار دل تنگ مختہ دار شوق دیدار موج خون او چمنی دار کر کربلا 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 این دل تنگم بخده دار شوق دیدار سر جدا دار این دل تنگم بخده دار شوق دیدار جدا دار تیغ بر عزت دین است و بس مقصد او حفظ آئین است و بس شوکت شام و فر و بغداد رفت ستوت غرنا تهم از یاد رفت کربلا کربلا
دیدار سر جدا دارن بر حق بر خاک و خون غلطی دست بس بنا الا الا گردی دست خون او تفسیر این اصدار کر ملت خوابی در بیدار کر کربلا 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 Allah'a
کم کم فاس بر نستیست یالا کم کم استیست استیست اکشن داشت استیست کم کم فاس پای هم بال دین بال ما خان نه ده کس خاتم انبیاء محمد مصطفی بلند صلوات برای خوشنودی روح شهدا صلوات اللهم صل علی محمد دیگه حالی تدفین شده کم جای فراخ شونه یعنی جای تنگه اونا به شربو کارید نمیتونه امید در بر امینا برشید دیر ارامی زنجی یالا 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 یار میڈیا والا رہ بھی نو برار میڈیا والا رہ بھی میڈیا والا کم بات دی تمہارے میں کم بات اللہ هوای کمیرا طرف در کمیرا را کی سنگ ازول به خلاله نه عزیز ازول به خلاله ازول به سنگ است ازول به سنگ از طرف را کمیرا باید دیگه میده میده تا او برا رکا پاس پاس بوری او بچا او بچا چو بیشی چو بیشی چو چی شي خیره چی تاسو
پوجای ته پوجای عزیز من کلدیا یو آخری نسیمه واجبه و چمنه وسطی عزیزه ور لکای کده اون پیش کین لکای کده یا ده نمبر اون اللهم صل على محمد وعلى آل محمد
निकलने की सोच रहा हूँ बाहर जाने का। Я беру.
What's that?
بعد نرا دیگه تو فیلم میشه برو.